سے آغاز کرنے لگا ہوں کیونکہ آپ نے اپنے تھوڑی گنجائش کی ہے جینے کے لیے شاہ کو مرنا ہے ضروری، سانسوں کے لیے دل کا دھڑکنا ہے ضروری، جینے کے لیے شاہ کو مرنا ہے ضروری، جیسے خدا کو مانتے ہو بس اسی طرح، جیسے خدا کو مانتے ہو بس اسی طرح صحرا کے دشمنوں پہ تبرع ہے ضروری۔ کتاب حق سے ہے خالق کی عظمتوں کا ظہور، علی کے اسم سے ہوتا ہے آیتوں کا ظہور، کتاب حق سے ہے خالق کی عظمتوں کا ظہور، علی کے اسم سے ہوتا ہے آیتوں کا